बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं, ओमिक्रॉन तेजी से फैलने वाला वायरस है। मास्क लगाएं, समाजी फासला रखें, घरों से गैर जरूरी ना निकलें। प्रोफेसर डॉक्टर जावेद अकरम ने खबरदार कर दिया। इस वक्त 113 ममालिक में है और इसमें पाकिस्तान भी शामिल है। और जिस केस का जिक्र कर रहे हैं वो बहार कॉलोनी वाला, वो जाहिर है उसका कोई ट्रैवल हिस्ट्री तो नहीं है। इसका मतलब यही है कि मजीद केसेस भी होंगे और ज्यादातर इसके कांटों में यानी स्पाइक प्रोटीन्स में है, जिसकी वजह से इसके लगाव में तेजी आ सकती है। खतरे की घंटी है और ये यही है कि हम जो पाबंदियां हैं उनके साथ ही जिंदगी गुजारें, बजाय इसके कि अपनी ख्वाहिशात की और बड़ी बड़ी शादियाँ और बड़े बड़े हजूम और बड़े बड़े जलसे जुलूस करें। और कोशिश ये की जाए कि अवॉइड किया जाए ये गैदरिंग, और जो जीरो टॉलरेंस होनी चाहिए मास्क की, और अपनी हाथ बार बार धोनी चाहिए। लाहौर में अब रात को तारे और दिन को चिड़िया नजर नहीं आती। तहजीबी दारुल खिलाफा स्याह धुंध के अंदर डूबा हुआ है। लाहौर को बचा लो। सेनेटर मुश्ताक अहमद खान ने सेनेट में लाहौरियों का मुकदमा पेश कर दिया। उन्होंने कहा कि यूएस के एयर क्वालिटी इंडेक्स के मुताबिक लाहौर आलूदा तरीन शहर है। को यूएस एयर क्वालिटी इंडेक्स के मुताबिक आलूदा तरीन शहर है, जो कि अनहेल्दी से खतरनाक के कैटेगरी के अंदर वो मूव कर गया है। और जो 11 मिलियन की आबादी है लाहौर की, इस वक्त वो शदीद खतरे में है। दिल के अमराज के, फेफड़ों के अमराज के और कैंसर के इस पॉल्यूशन की वजह से और इस खराब जो हवा है उनकी वजह से। मिस्टर चेयरमैन, लाहौर में रात की तारीकी में अब लाहौरियों को तारे नजर नहीं आते आसमान पे। मिस्टर चेयरमैन, लाहौर में दिन की रोशनी में लाहौरियों को चिड़िया नजर नहीं आते। लाहौर में जो हमारा तहजीबी दारुल खिलाफा है, एक इंतजामी दारुल खिलाफा तो इस्लामाबाद है, तहजीबी दारुल खिलाफा हमारे लाहौर है। वो तहजीबी दारुल खिलाफा स्याह धुंध के अंदर वो डूबता जा रहा है और ये सूरत हाल जो है खतरनाक है। इससे पहले जो सर्वे आई थी उसमें लाहौर गंदतरीन शहर भी उसके फहरिस्त में भी 1 नंबर पे था आलूदा तरीन से पहले। वजीर आला ने गुलाब देवी अंडरपास मंसूबे का इफ्तिताह कर दिया। अंडरपास अब्दुल सत्तार ईदी के नाम से मंसूब किया गया है। मंसूबा 4 माह में 65 करोड़ 92 लाख की लागत से मुकम्मल हुआ। वजीर आला उस्मान बुज़दार ने लाहौर में मजीद मेगा प्रोजेक्ट्स का भी ऐलान कर दिया। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार अंडरपास मंसूबे का इफ्तिताह करने पहुंचे तो वफाकी वज़ीर शफकत महमूद, सेनेटर वलीद इकबाल, सूबाई वज़रा मियां असलम इकबाल, असद खोखर, मुराद रास, IG पंजाब, कमिश्नर लाहौर, डिप्टी कमिश्नर, DG LDA, अरकान असम्बली और दीगर मोअज़्ज़ज़ीन ने उनका इस्तकबाल किया। वज़ीर आला ने इफ्तिताही तख्ती की नकाब कुशाई की और दुआ मांगी। वज़ीर आला की आमद पर पुरवकार तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें सीनियर सहाफ़ी मुजीबुर रहमान शामी, राना अजीम, चौधरी गुलाम हुसैन, सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन राजा जहांगीर समेत सहाफ़ियों ने शिरकत की। वज़ीर आला को DG LDA ने ब्रीफिंग दी। आज लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी की टीम सर इस काबिल है कि इस अंडरपास का वक्त से बहुत पहले, फरवरी से बहुत पहले सर इस्तेमाल करने में हम कामयाब हो गए और इसका इस्तेमाल सर हम आज आपके हमारे पास। वज़ीर आला पंजाब ने दावा किया कि PTI दौरे हुकूमत में लाहौर की तरक्की में नुमाया इजाफा हुआ। एलिवेटेड एक्सप्रेस वे मनसूबा शहर की ट्रैफिक के लिए बड़ा रिलीफ होगा। मैं सबसे पहले तो अहलिया ने लाहौर को और हमारे जो मुल्क के अराकीन हैं और NDA के बोर्ड को, सब लोगों को मुबारकबाद पेश करूँगा कि जो अंडरपास है इसकी तकमील से इस इलाके को बहुत ज़्यादा सहूलत मैसर होगी। गुलाब देवी अंडरपास मंसूबे को अब्दुल सत्तार ईदी के नाम से मंसूब किया गया है। मंसूबा LDA ने 4 माह में 65 करोड़ 92 लाख की लागत से मुकम्मल किया। यहाँ से गुजरने वाली रोजाना 1,30,000 गाड़ियों को सहूलत मिलेगी। पंजाब हुकूमत ने अपने दूसरे शाहकार अब्दुल सत्तार ईदी अंडरपास का इफ्तिताह कर दिया है। वज़ीर आला ने अपने खिताब में वाज़ेह ऐलान किया कि लाहौर की तरक्की अब ना रुकने वाली है और आइंदा चंद दिनों में एलिवेटेड एक्सप्रेस वे भी शुरू कर दी जाएगी, जिससे लाहौर की ट्रैफिक को एक बेहतरीन किस्म का रिलीफ मिलेगा। कैमरा टीम के साथ दुर्र नायाब, सिटी 42। इंतजामिया परचून पर चीनी का सरकारी रेट बरकरार रखने में नाकाम, सार्फिन परेशान। मोटी चीनी का सरकारी रेट 90 रुपए किलो बाजार से 95 से 100 रुपए किलो बिक रहा है। दुकानदारों का एतराज, अकबरी मंडी में चीनी की बोरी 4500 रुपए में मिल रही है।
मोटी चीनी का एक बार फिर बहरान पैदा होने का खदशा है। मोटी चीनी का सरकारी रेट 90 रुपए किलो, बाजार में 95 से 100 रुपए किलो तक फरोख्त की जाने लगी। इंतजामिया शहर में मोटी चीनी का रेट बरकरार रखने में नाकाम दिखाई देने लगी। दुकानदारों का कहना है कि अकबरी मंडी में चीनी की 50 किलो की बोरी 4500 रुपए से जायद में फरोख्त की जा रही है। 90 रुपए किलो चीनी खरीद कर 90 में कैसे फरोख्त करें। दूसरी जानिब शहरियों ने हुकूमत से मोटी चीनी का सरकारी रेट बाजार में बरकरार रखने का मुतालबा किया है। मिल्स मालिकान का कहना है कि गन्ना 220 रुपए की बजाय 225 रुपए फी मन मिल रहा है। मिल्स मालिकान ने बाजार में चीनी मुकर्रर करदा रेट की बजाय ओपन रेट पर फरोख्त करने का मुतालबा किया है। सरकारी रेट जो है ना उस पर चीनी नहीं मिलती, दुकानदार वो 10-5 रुपए बढ़ाकर बेचते हैं। दूसरी बात यह है कि चीनी जो है ना वो बहुत बारीक है, जिसमें मिठास नहीं होती। मोटी चीनी जो होती है ना उसमें मिठास ज़्यादा होती है। गवर्नमेंट को चाहिए इसका एक्शन लेना चाहिए। जो दिहाड़ीदार तबका है, जो गरीब आवाम है, वो क्या करेगी? ये दुकानदारों का एक्शन लेना चाहिए। पंजाब में टीबी, हेपेटाइटिस और एड्स के मरीजों के लिए अद्वियात की खरीदारी के मामले पर तो विफाक से सूबाई हिस्सा न मिलने पर पंजाब हुकूमत ने 32 करोड़ की सप्लीमेंट्री ग्रांट जारी करने की मंजूरी दे दी है। विफाक ने पंजाब को एड्स, डेंगू, हेपेटाइटिस समेत दीगर जारी बेशतर प्रोग्रामों के लिए 50% सूबाई फंड का हिस्सा देने से माजरत की थी और महकमा सेहत के हुकाम ने फंड की किल्लत और मुश्किलात पर वज़ीर आला को आगाह किया। ऐवान वज़ीर आला के अहकामात पर स्टैंडिंग कैबिनेट कमेटी बराए खजाना ने 32 करोड़ रुपए के फंड्स की मंजूरी दे दी है। मज़कूरा फंड से अद्वियात की खरीदारी और इंतजामी सतह पर इकदामात के लिए इस्तेमाल किए जाएंगे। विफाक ने पंजाब को मुतादिद बीमारियों के प्रोग्राम्स के 2 अरब रुपए का सूबाई फंड देना था। पंजाब काबीना ने तुलबा के लिए कुरान पाक की लाजमी तालीम की मंजूरी दे दी। 1ली से 5वीं जमात तक नाज़रा कुरान पढ़ाया जाएगा। पंजाब काबीना ने स्कूलों और कॉलेजेस में कुरान पाक लाजमी पढ़ाने की मंजूरी दे दी है। जमात अव्वल से जमात पंजम तक स्कूलों में कुरान नाज़रा पढ़ाया जाएगा। जमात शशम से 12वीं तक कुरान पाक की तर्जुमे के साथ तालीम दी जाएगी। पंजाब काबीना ने ये मंजूरी अदालती हुक्म पर दी है। इस फैसले पर अमल दरामद के लिए तालीमी इदारों में 70,000 अरबी टीचर्स भर्ती किए जाएंगे। मुसलमान तलबा कुरान पाक की तालीम हासिल करेंगे, जबकि गैर मुस्लिम तलबा को अखलाकियात का मज़मून पढ़ाया जाएगा। पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन की जानिब से जारी मरासले में कहा गया है कि गैर मुस्लिम तलबा को 1ली से 12वीं जमात तक अखलाकियात का लाजमी मज़मून पढ़ाया जाएगा। हायर एजुकेशन कमीशन के तहत 50,000 तलबा के लिए एहसास स्कॉलरशिप्स का ऐलान। BS ऑनर्स के तलबा 31 दिसंबर तक स्कॉलरशिप के हुसूल के लिए दरख्वास्तें जमा करा सकते हैं। हायर एजुकेशन कमीशन के तहत 50,000 तलबा को एहसास स्कॉलरशिप दिए जाएंगे। BS ऑनर्स के तलबा एहसास स्कॉलरशिप के लिए अहल हैं। यूनिवर्सिटी और कॉलेजों के तलबा और तालिबात को 31 दिसंबर तक दरखास्तें जमा कराने की डेडलाइन दी गई है। एहसास स्कॉलरशिप प्रोग्राम के तहत BS ऑनर्स के तालीमी अखराजात HEC अदा करेगा। 31 दिसंबर के बाद HEC तलबा की दरखास्तें वसूल नहीं करेगा। HEC ने स्कॉलरशिप्स के लिए पोर्टल कायम कर दिया है। पोर्टल पर तलबा से ऑनलाइन दरखास्तें वसूल की जाएंगी। अभी आपको बताएं, पंजाब में 44 साल तक पॉलिसी से हटकर डॉक्टर्स को 22 करोड़ रुपए का अलाउंस देने का ये मामला है। महकमा खजाना पंजाब का अलाउंस की वसूली के लिए दोबारा ऐवान वजीर आला से रुजू। पंजाब हुकूमत ने 2019 में दूर दराज इलाकों में काम करने वाले डॉक्टर्स के लिए नए कवानीन के मुताबिक नॉन प्रैक्टिस अलाउंस मंजूर किया था। इसमें THQ में काम करने वाले डॉक्टर्स को शामिल नहीं किया गया। इससे कबल पंजाब में 1975 से लेकर 2019 तक नॉन प्रैक्टिस अलाउंस की मद 22 करोड़ रुपए से जायद का अलाउंस डॉक्टर हजरात को दिया गया था। THQ अस्पतालों में काम करने वाले डॉक्टर हजरात भी ये अलाउंस लेते रहे। इन डॉक्टर से अलाउंसेस की वसूली के लिए काबीना से रुजू किया गया, लेकिन कोई जवाब नहीं मिल सका। महकमा खजाना पंजाब ने THQ में काम करने वाले डॉक्टर से अलाउंसेस की वसूली के लिए फिर से ऐवान वज़ीर आला से रुजू किया है। FIA का शहर में 6 अरब मालियत की अराजी वागुजार कराने का दावा। मुल्क भर में मतरूका वक्फ इमलाक बोर्ड की 15 अरब मालियत की अराजी वागुजार कराई। डायरेक्टर FIA पंजाब डॉक्टर रिजवान का कहना है कि मनी लॉन्ड्रिंग और करप्शन में मुलविस माफिया के खिलाफ भी कार्रवाई की जा रही है। FIA ने मुल्क भर में मतरूका वक्फ इमलाक बोर्ड की 15 अरब मालियत की अराजी वागजार कराने का दावा किया है। 6 अरब मालियत की जमीन लाहौर में कब्जा ग्रुपों से वागजार कराई गई है। डायरेक्टर FIA पंजाब डॉक्टर रिजवान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, मतरूका वक्फ इमलाक बोर्ड के 2 साबिक चेयरमैन आसिफ हाशमी और सिद्दीक अल फारूक भी कब्जे में मुलविस हैं। पिछले 2 चेयरमैन हैं मतरूका वक्फ इमलाक बोर्ड के, जिनमें आसिफ अख्तर हाशमी और सिद्दीक उल फारूक, ये 2 साहिबान हैं। इनके बारे में
بڑی سنگین بے ضابطگی اور ملی بھگت کی ایویڈنس FIA لاہور کے پاس موجود ہے۔ ڈائریکٹر FIA ڈاکٹر رضوان کا کہنا تھا کہ کرپشن اور منی لانڈرنگ نے ملک کا بیڑا غرق کر دیا ہے۔ منی لانڈرنگ میں ملوث ایکسچینج کمپنیوں کے لائسنس معطل اور دفاتر سیل کیے جا رہے ہیں۔ اس منی لانڈرنگ کی وجہ سے یہ ملک اس دہانے پہ پہنچ گئے۔ اتنے بڑے ریڈ پیرلل ایکسچینج کمپنیاں جو چل رہی تھیں ابھی پچھلے چند مہینوں میں ہوئے، اتنے پہلے کبھی نہیں ہوئے۔ آپ کی رجسٹرڈ ایکسچینج کمپنی ہے جس پہ ہم اسٹیٹ بینک سے رابطے میں ہیں اور غالباً آنے والے دنوں میں ان کے لائسنس سسپینڈ اور کینسل ہونے جا رہے ہیں۔ کینٹ ڈویژن میں جرائم کی روک تھام کے لیے خصوصی اسکواڈ تشکیل دے دیا گیا۔ 80 اہلکاروں پر مشتمل محافظ اسکواڈ کی 16 ٹیمیں بنائی گئی ہیں۔ محافظ اسکواڈ کو نئی بائکس، فیول کارڈز اور LTE سیٹ بھی فراہم کر دیے گئے۔ تمام بہت پرعزم ہیں، انہوں نے بڑی ہی جو ہے وہ موٹیویشن کے ساتھ ٹریننگ لی ہے ان نئے بائکس پہ اور ان نئے ویپن اور ان LTE سیٹس اور POL اور یہ تمام ریسورسز ملنے کے بعد یہ پرعزم ہے اور ان کا یہ وعدہ ہے کہ یہ ڈولفن سے اگر بہتر نہ صحیح تو ایٹ لیسٹ ان جتنی کارکردگی ضرور دیں گے اور انشاءاللہ تعالیٰ ان سے بہتر پرفارم کریں گے۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور سے کنگ ایڈورڈ یونیورسٹی کے فیکلٹی ممبران اور اوورسیز پاکستانی ڈاکٹرز کے وفد نے ملاقات کی۔ گورنر پنجاب نے جدید علاج کی فراہمی کے لیے اوورسیز پاکستانی ڈاکٹرز کی خدمات کو سراہا۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور سے وائس چانسلر کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی پروفیسر خالد مسعود گوندل کی قیادت میں فیکلٹی ممبران اور اوورسیز پاکستانیوں کے وفد نے ملاقات کی۔ چودھری محمد سرور نے پاکستان میں جدید علاج کی فراہمی کے لیے اوورسیز پاکستانی ڈاکٹرز کی خدمات کو سراہا اور کہا کہ معاشی ترقی میں اوورسیز پاکستانیوں کا اہم کردار ہے۔ گورنر پنجاب نے کہا کہ پاکستان میں پہلی بار شفافیت اور میرٹ کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی سے وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے صحت ڈاکٹر فیصل سلطان اور چیئرمین ہیلتھ ٹاسک فورس ڈاکٹر نوشیر برقی کی ملاقات ہوئی۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی کو اومیکرون وائرس سے متعلق تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی نے ڈاکٹر فیصل سلطان اور ڈاکٹر نوشیر برقی سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ عوام کی جان و مال کا تحفظ حکومت کی ذمہ داری ہے۔ حکومت کورونا وائرس کے متغیر قسم اومیکرون سے نمٹنے کے لیے منصوبہ بندی کرے۔ انہوں نے ہدایت کی کہ SOPs پر عمل درآمد کو یقینی بنایا جائے، ویکسین کے عمل کو مزید تیز کیا جائے اور عوامی آگاہی کے پروگرامز ترتیب دیے جائیں۔ ابھی آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں پنجاب میں بلدیاتی انتخابات سے متعلق اہم فیصلہ کیا گیا ہے۔ کس شہر میں کتنی نیبرہڈ اور ولیج کاؤنسلز ہوں گی؟ الیکشن کمیشن نے ابہام دور کر دیا۔ نیبرہڈ کاؤنسلز اور ولیج کاؤنسلز کی حلقہ بندیاں 22 مارچ 2022 تک مکمل کی جائیں گی۔ پنجاب میں نیبرہڈ کاؤنسل اور حلقہ بندیوں کا شیڈیول جاری کر دیا گیا ہے۔ الیکشن کمیشن نے نیبرہڈ کاؤنسلز اور حلقہ بندیوں کا شیڈیول جاری کیا ہے۔ لوکل گورنمنٹ آرڈیننس پر پنجاب اسمبلی میں بڑی پیش رفت ہوئی ہے۔ حکومت اور اپوزیشن لوکل گورنمنٹ آرڈیننس پر متفقہ قانون کے لیے تیار ہے۔ اسپیکر چودھری پرویز الہی نے قائمہ کمیٹی برائے بلدیات میں توسیع کی منظوری دے دی۔ اسمبلی کا اجلاس 2 گھنٹے 36 منٹ کی تاخیر سے اسپیکر چودھری پرویز الہی کی زیر صدارت ہوا۔ لیگی رکن سمیع اللہ خان نے لوکل گورنمنٹ آرڈیننس پر اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ حمزہ شہباز کی خواہش ہے کہ بلدیاتی بل کے معاملے پر تمام سیاسی جماعتوں اور سٹیک ہولڈر سمیت سول سوسائٹی کو شامل کیا جائے۔ وزیر بلدیات میاں محمود رشید نے کہا کہ حکومت ماضی کے مقابلے میں بہت بہتر بلدیاتی نظام لا رہی ہے۔ آئین کے تحت تمام اختیارات بلدیاتی اداروں کے سربراہان کے پاس ہوں گے۔ لاہور کے شہری پہلی دفعہ براہ راست اپنا میئر منتخب کریں گے۔ حکومت کو اپوزیشن کی تجویز پر کوئی اعتراض نہیں ہے۔ اسپیکر چودھری پرویز الہی نے قائمہ کمیٹی برائے بلدیات میں توسیع کرتے ہوئے اپوزیشن سے نام مانگ لیے۔ پنجاب اسمبلی نے ورکنگ وومن کو ہراسگی سے بچانے کے لیے 2020 اور پنجاب پناہ گاہ اتھارٹی 2021 ترمیمی بل کثرت رائے سے منظور کر لیے۔ PP 206 خانیوال سے نو منتخب رکن رانا سلیم نے حلف اٹھا لیا۔ ڈپٹی اسپیکر دوست محمد مزاری نے ان سے حلف لیا۔ ایجنڈا مکمل ہونے پر پنجاب اسمبلی کا اجلاس منگل کی دوپہر 1 بجے تک ملتوی کر دیا گیا۔ کیمرہ مین علی شیخ کے ساتھ فصیح اللہ، سٹی 42۔ مسلم لیگ نون نے لوکل گورنمنٹ بل پر اپوزیشن جماعتوں، بلدیاتی نمائندگان اور سٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ لینے کا فیصلہ کیا ہے۔ اتفاق رائے سے پنجاب لوکل باڈی الیکشن بل ایوان میں لایا جائے گا۔ اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی حمزہ شہباز کے چیمبر میں لیگی اراکین اسمبلی کا اجلاس ہوا، جس میں لوکل باڈی الیکشن بل سے متعلق مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ مسلم لیگ نون نے لوکل باڈی الیکشن بل میں بھرپور سفارشات پیش کرنے کا فیصلہ کیا۔
اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی حمزہ شہباز شریف نے بھاٹی کا دورہ کیا. لیگی کارکنان کے گھر گئے اور ان کے پیاروں کی وفات پر تعزیت کی. حمزہ شہباز کا کہنا تھا کہ نواز شریف وطن واپس ضرور آئیں گے. اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی حمزہ شہباز شریف بھاٹی گیٹ پہنچے تو لیگی کارکنان نے پھولوں کی پتیاں نچھاور کر کے والہانہ استقبال کیا. حمزہ شہباز شریف نے سٹی 42 سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ اندرون لاہور ان کا حلقہ نہیں گھر ہے. میرا فرض بھی ہے اور جب بھی میں یہاں پہ آتا ہوں مجھے لگتا ہے کہ میں اپنے گھر میں آیا ہوں اور انشاءاللہ جب تک زندگی ہے ان کے ساتھ میں اپنا حصہ نبھاؤں گا. حمزہ شہباز نے یہ بھی بتا دیا کہ میاں نواز شریف وطن واپس کب آئیں گے. جب انشاءاللہ ان کے ڈاکٹرز ان کو اجازت دیں گے وہ آئیں گے انشاءاللہ. اور عمران نیازی جو ہے وہ اصل میں اندر سے گھبرایا ہوا ہے, ڈیلیور کر نہیں پایا. حمزہ شہباز بے نظیر بھٹو کو ان کی برسی پر خراج تحسین پیش کرنا نہ بھولے. بے نظیر بھٹو شہید صاحبہ ایک بہادر خاتون تھیں, جمہوریت کی علامت تھیں, اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے. حمزہ شہباز شریف اپنے فوٹوگرافر کامران انصاری کے گھر پہنچے اور ان کے بھائی کے انتقال پر اظہار افسوس کیا. اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی لیگی کارکن رضوان فاضل کے گھر گئے جبکہ ہنا فیاض سے ان کی بہن ملک سعادت علی بلو کے انتقال پر ان کے اہل خانہ سے تعزیت کی. شیخ فروخ اور راحت شفیع کے انتقال پر سوگوار خاندانوں کے ساتھ بھی اظہار افسوس کیا. کیمرہ مین افتخار احمد کے ساتھ عمر اسلم, سٹی 42. بے نظیر بھٹو شہید کے یوم شہادت پر شہر میں دعائیہ تقاریب کا انعقاد کیا گیا. پی پی لاہور کی جانب سے قرآن خوانی کا اہتمام ہوا. پیپلز پارٹی لاہور کے زیر اہتمام محترمہ بے نظیر بھٹو کے 14ویں یوم شہادت پر قرآن خوانی کا اہتمام کیا گیا, جس میں چودھری اسلم گل, الطاف قریشی, بشارت صدیقی, مسز پروین شیخ, حافظ غلام محی الدین, صداقت شیروانی, رانا ذوالفقار احمد, راجہ شبیر, محمد انوار انصاری اور وحید احمد لودھی سمیت دیگر افراد نے شرکت کی. شرکاء کی جانب سے بی بی شہید کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کی گئی. بے نظیر بھٹو کے اصال ثواب کے لیے دعائیہ تقریب کا بھی انعقاد کیا گیا, جس میں چیئرمین کل مسالک علماء بورڈ مولانا محمد عاصم مخدوم, محتمم دارالعلوم حنفیہ لبرٹی حافظ شعیب الرحمان قاسمی نے خصوصی شرکت کی. مولانا عاصم مخدوم کا کہنا تھا کہ بے نظیر بھٹو کی جمہوریت کے لیے قربانیوں کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا. بی بی شہید کی جمہوریت کے لیے خدمات کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے لبرٹی گول چکر پر شمع روشن کی گئی. اس موقع پر جنرل سیکریٹری پیپلز پارٹی پنجاب سید حسن مرتضی, آمینہ ملک, عبداللہ ملک, سابق ایم پی اے فائزہ ملک اور حافظ غلام محی الدین سمیت دیگر موجود تھے. شرکاء نے دہشت گردی کے خلاف نعرے بازی کی. روچڈیل برطانیہ کے میئر عاصم راشد کا جی سی یو کا دورہ. وی سی پروفیسر اصغر زیدی سے ملاقات کی. برطانیہ میں طلباء اور فیکلٹی کے لیے تعلیم اور تحقیق کے مواقع پر تبادلہ خیال کیا. نامور اولڈ ڈراوین اور روچڈیل برطانیہ کے میئر عاصم راشد نے اپنی مادری علمی گورنمنٹ کالج یونیورسٹی کا دورہ کیا اور وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر اصغر زیدی سے ملاقات کی. اس موقع پر یونیورسٹی کے ڈینز, مختلف شعبہ جات کے صدور اور سینئر فیکلٹی ممبران بھی موجود رہے. پولیس کے 222 افسران اور اہلکاروں کے اگلے عہدوں میں ترقی پانے کے بعد سی سی پی او آفس میں بیچ لگانے کی تقریب منعقد کی گئی. کیپٹل سٹی پولیس ہیڈ کوارٹرز میں اے ایس آئی سے سب انسپکٹر, ہیڈ کانسٹیبل سے اے ایس آئی اور کانسٹیبل سے ہیڈ کانسٹیبل کے عہدوں پر ترقی پانے والے پولیس افسران کو رینک لگانے کی تقریب منعقد ہوئی. فیاض احمد دیو تقریب کے مہمان خصوصی تھے. ایس ایس پی ایڈمن اعجاز رشید, پی ایس او 2 سی سی پی او ڈی ایس پی کاشف ڈوگر اور دیگر سینئر پولیس افسران نے تقریب میں شرکت کی. نیشنل پیس اینڈ جسٹس کونسل کی جانب سے لاہور کے ایک نجی ہوٹل میں پیس سیمینار کا انعقاد ہوا. صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ محمد جہانزیب خان کھچی نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی. مرکزی چیئرمین نیشنل پیس اینڈ جسٹس کونسل آف پاکستان میاں عبدالمجید اور دیگر عہدیداروں نے صوبائی وزیر کا استقبال کیا. وہاڑی سے وسیم احمد شیخ کو چیف کوآرڈینیٹر, بہاول نگر سے سردار محمد اقبال وٹو کو چیف کوآرڈینیٹر نیشنل پیس اینڈ جسٹس کونسل بنایا گیا. پاکستان بلاک چین انسٹیٹیوٹ اور قائد اعظم یونیورسٹی کے مابین مفاہمت کی یادداشت پر دستخط. وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر محمد علی اور سی ای او پاکستان بلاک چین انسٹیٹیوٹ احمد منظور نے دستخط کیے. وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر محمد علی نے اس اقدام کو سراہتے ہوئے ٹیکنالوجی سے متعلق طلباء طالبات کو آگاہی فراہم کرنے پر زور دیا. انسٹیٹیوٹ آف انفارمیشن ٹیکنالوجی اور پاکستان بلاک چین انسٹیٹیوٹ مل کر آئی ٹی, اے آئی اور 5G جیسی ابھرتی ہوئی ٹیکنالوجیز اور خاص طور پر بلاک چین ٹیکنالوجی کے پروجیکٹس کی آگاہی پر کام کریں گے.
معروف سماجی شخصیت رانا ارسلان اختر کے بھائی رانا نعمان اختر محمد شکیل کی صاحبزادی زمل شکیل کے ساتھ رشتہ ازدواج میں منسلک ہو گئے۔ رانا نعمان اختر کی دعوت ولیمہ کا انعقاد گور میں مارکی مولانا شوکت علی روڈ پر کیا گیا۔ ولیمہ میں ایم پی اے خواجہ عمران نذیر، ایم ایل اے علی پرویز ملک، سیکرٹری جنرل آل پاکستان انجمن تاجران نعیم میر، سینئر صحافی نوید چودھری اور مرزا نوید نے شرکت کی۔ مرزا اخلاق شیخ طاہر حنیف، حماد شاہ، شہباز چدھر، معین بٹ، راشد قریشی اور رانا ذیشان شریک ہوئے۔ رانا رضوان، رانا حسنین، ندیم خان، مجتبی شاہ اور جابر اطاری نے شرکت کی۔ ایم پی اے سیف الملوک کھوکھر، ایم پی اے مرزا محمد جاوید، میئر لاہور کرنل ریٹائرڈ محمد مبشر، عبدالرزاق جیکی اور رانا اسد اللہ خان شریک ہوئے۔ ڈاکٹر اعجاز بٹ، پروفیسر نسیم ڈوگر، حاجی منان، اعجاز حفیظ، فیاض احمد خان، رانا عامر، شیخ مدثر، ایم پی اے میاں عمران جاوید اور بی بی وڈیری شریک ہوئی۔ مہر اشتیاق، ملک مقصود کھوکھر، ملک منیر کھوکھر، اللہ بخش لغاری اور صدر فیصل ٹاؤن ماڈل ٹاؤن ایکسٹینشن شریک ہوئے۔ میاں لطیف، ساجد بھٹی، حضرت خان اور تبسم سعید بھٹو نے بھی دعوت ولیمہ میں شرکت کی۔ شرکا نے رانا ارسلان اختر کو ان کے بھائی کی شادی کی مبارکباد دی اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ اور ابھی آپ کو بتائیں، ینگ لکی سٹار کرکٹ کلب نے مسلم آباد جم خانہ کو 9 وکٹوں سے شکست دے کر پی سی بی سینٹرل پنجاب ایسٹ زون ونٹر لیگ جیت لی۔ شاہ فیصل گراؤنڈ پر ینگ لکی سٹار کلب کی دعوت پر پہلے کھیلتے ہوئے مسلم آباد جم خانہ کی ٹیم 40ویں اوور میں 185 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی۔ سید مدثر عباس 79، محمد زہیب 30 رنز بنا کر نمایاں رہے۔ ینگ لکی سٹار کلب کے لقمان بھٹی نے 3، منیب واصف اور عمر فاروق نے 2 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ ینگ لکی سٹار کلب نے جواب میں 30ویں اوور میں 1 وکٹ کے نقصان پر 179 رنز بنا کر میچ میں کامیابی حاصل کی۔ قومی ٹیبل ٹینس چیمپئن شپ کا مینز ٹیم ایونٹ وابڈا اور ویمن ٹیم ایونٹ آرمی نے جیت لیا۔ آرمی کی 14 سالہ حور فواد نے 45 سالہ نوشین کو شکست سے دوچار کیا۔ قومی ٹیبل ٹینس چیمپئن شپ کے مقابلے نشتر پاک جمنیزیم ہال میں جاری ہیں۔ مینز ٹیم ایونٹ کے فائنل میں وابڈا نے کروماٹیکس کلب اور ویمن ٹیم ایونٹ میں آرمی نے کروماٹیکس کلب کو شکست دی۔ ایونٹ میں نوجوان ٹیلنٹ تجربے پہ بھاری ثابت ہوا۔ آرمی کی 14 سالہ حور فواد نے دلچسپ مقابلے کے بعد 45 سالہ نوشین کو شکست دے دی۔ کھلاڑیوں نے چیمپئن شپ کے انعقاد کو ٹیبل ٹینس کے فروغ کے لیے بہترین اقدام قرار دیا۔ نیشنل چیمپئن شپ کا معیار بہت اچھا ہے، مجھے کوئٹہ سے زیادہ بہتر لگی۔ یہاں پہ اوپننگ سیریمنی بہت دھوم دھام سے کی گئی تھی، میں نے اوتھ لی، پھر مارچ پاسٹ ہوا اور یہاں پہ انہوں نے ڈفرینٹ کلچرل پرفارمنسز بھی دی۔ میں جو ہے کافی بار لاہور آ چکی ہوں اور پہلی بار میں سینئر نیشنل ادھر کھیل رہی ہوں اور جو میری آرمی کی ٹیم ہے ہم لوگ فائنل میں پہنچے ہیں ٹیم ایونٹ کے۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی عثمان ڈار نے بھی ٹیم فائنل دیکھا۔ ان کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم کے جوان پروگرام سے کھیلوں کا نیا ٹیلنٹ سامنے آئے گا۔ پرائم منسٹر کا کامیاب جوان پروگرام سپورٹس ڈرائیو کا آغاز کیا تھا 6 دسمبر کو پرائم منسٹر صاحب نے۔ اب ہم اسی ڈرائیو کو، کامیاب جوان سپورٹس ڈرائیو کو صوبے میں لے کے آ رہے ہیں پنجاب میں۔ ٹیم ایونٹ کے بعد 28 دسمبر سے انفرادی مقابلے شروع ہوں گے جو 30 دسمبر تک جاری رہیں گے۔ کیمرہ مین محمد ندیم کے ساتھ حافظ شہباز علی، سٹی 42۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔